ہمارا نکاح میں زوجیت میں معین ابن اقبال نے معین کے عقد میں دیا, نکاح میں دیا. کیا تم نے قبول کیا؟ جی ہاں میں نے قبول کیا. جاں بھی دوں میں گواہ ماں بھی دوں, قسمتوں کا لکھا موڑ دوں, بدلے میں میں تیرے جو خدا خود بھی دے, جنتیں سچ کہوں چھوڑ دوں. تم سے زیادہ میں نہ جانوں, تم سے خود کو میں پہچانوں, تم کو بس میں اپنا مانوں. Dori.